نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. مفتی اعظم پاکستان حضرت اقدس حضرت مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ حضرت اقدس حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ حضرت عام طور پر یہ دیکھا گیا کہ شعرا جب اپنا کلام لکھتے ہیں تو افراد و تفریق کا شکار ہو جاتے ہیں, جس طرف رجحان زیادہ ہوتا ہے بات کو لمبا کر دیتے ہیں, اور جہاں نہیں ہوتا اس کو ضرورت سے زیادہ گھٹا دیتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ مولانا روم رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اس شعر میں کچھ ایسا ہی عمل کیا ہے. یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از صد سالہ طاعت بے ریا, کہ اولیاء اللہ کی صحبت میں ایک لمحہ گزارنا 100 سال کی بے ریا عبادت سے زیادہ افضل ہے. اگر صرف عبادت کہہ دیتے تو پھر بھی بات سمجھ میں آ جاتی, 100 سال کی بے ریا عبادت تو حضرت سمجھ میں آ ہی نہیں.